का क्या रेट होगा, दालों का क्या रेट होगा, चीनी का क्या रेट होगा, किसी को कुछ नहीं मालूम। हर आए दिन नया रेट होता है। गरीब बेचारा जो है या तो वो खुदकुशी पर आ गया या वो डकैती चोरी वारदातों पर आ गया। कोई अपने बच्चों को लेकर दरिया में कूद रहा है तो कोई फंदे के ऊपर लटक रहा है। इन हालात में जो गवर्नमेंट होती है हर मुल्क की, सरकार वो आवाम को सहूलत के लिए कोई ना कोई प्रोग्राम तरतीब देते हैं। यहाँ पर रिज़ल्ट ये निकलता है कि जितनी भी खुदकुशियाँ आ जाए, जितनी भी वारदातें आ जाएं, वो दूसरे दिन कोई ना कोई और टैक्सेस लगा दिए जाते हैं, कोई ना कोई और रेट बढ़ा दिए जाते हैं। अगर हम पिछले साल 1.5 साल का जायज़ा लें तो मेरे अंदाजे के मुताबिक 100% से ज़्यादा रेट जो है वो इंक्रीज़ हो चुके हैं। अगर एक चीज़ आज से साल पहले आटे को ले लें, 1.5 साल पहले उसका रेट आज उस वक्त 40 रुपये था, 45 रुपये। बिजली को ले लें, ये जो नया झटका इन्होंने बिजली का दिया है, तो इससे मैं 1.5 साल पीछे चला जाऊं तो बिजली के रेट्स होते थे उस वक्त 20 से 25 रुपये पर यूनिट जो हमें पड़ता था। अब हालत ये है कि 80 रुपये से ज़्यादा पे यूनिट चला गया है। और ये खाली ये नहीं है कि जी आए दिन अखबार में आता है कि जी 1 रुपये कुछ पैसे बढ़ा दिए गए, 4 रुपये कुछ पैसे बढ़ा दिए गए, 5 रुपये बढ़ा दिए गए, 3 रुपये बढ़ा दिए गए। इसके साथ टैक्सेस को मिलाएं तो अगर वो 5 रुपये बढ़ाते हैं तो वो जाकर बढ़ते हैं 12 रुपये पर यूनिट, 11 रुपये पर यूनिट। ये तो जब बिजली के बिल आते हैं, आजकल आप देख रहे हैं कई बिजली के बिलों को जलाया जा रहा है तो कहीं एहतजाज किया जा रहा है। और ये किसी सियासी तहरीक नहीं है, ना कोई सियासी जमात ने इसका ऐलान किया है। यह अवाम इतनी खुद ब खुद मुंतशिर हो रही है, अवाम में जीना जो है वो हराम हो चुका है, अवाम का जीना। वो जो बेचारा गरीब है, मुझे बहुत सारे गरीबों ने बेचारों ने ऐसे ऐसे कहा है कि देखे जी हमने जो है ना ये 50 यूनिट इस्तेमाल किए हैं, ये 40 यूनिट इस्तेमाल किए, हम तो पंखा भी नहीं चलाते। तो किसी का बिल 10,000 रुपये का आ गया, किसी का बिल 1,000 रुपये का आ गया और 20,000 का आ गया। किसी का एक ऐसा आदमी भी आया है जिसका मीटर बंद है, मीटर उसका बंद है और उसको सिर्फ 2 यूनिट जले हुए हैं, उसका 3500 रुपये से ज़्यादा बिल आ गया। वो बेचारे रो रहे हैं कि जी हम तो ना बिजली इस्तेमाल करते हैं ना कुछ करते हैं। अब आप आजकल चीनी को देख लें, चीनी 160-70 रुपये पे चली गई है और चीनी मिल नहीं रही। आटे का यही हाल है। तो वो बेचारा गरीब या तो खुदकुशी करेगा या फिर वारदातें करेगा, वो क्या करेगा। और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि पिछले 1 हफ्ते के रिकॉर्ड में तकरीबन 40,000 बिजनेसमैनों ने, ताजरों ने, जिनके पास पासपोर्ट नहीं थे वो पासपोर्ट बनवाने के लिए दे दिए गए हैं कि जी हम ये मुल्क ही छोड़ते हैं। हमारा एक ताजर कराची का ऐसा है जो कि वो इतना उसका ख़ास काम भी नहीं है, वो परसों मुल्क छोड़ गया। जाते जाते वो अपनी एक FX उसके घर में खड़ी थी। रिजल्ट ये है कि जो कि 10 साल से उन्होंने चलाई नहीं थी उसे भी बेच गया कि जी मैं इस मुल्क में कोई चीज़ रखना ही नहीं चाहता। तो जिस मुल्क के ये हालात बन जाए और कोई यहाँ पर सुनने वाला नहीं है यहाँ पर। अब पहले तो ये होता था कि जो भी आता था वो पिछली गवर्नमेंट में डाल देता था कि जी वो ये कर गए, वो ये कर गए, वो ये कर गए। अब ये ऐसे केयर टेकर आए हैं, ये तो अब ना पिछड़ों का नाम ले सकते हैं ना आगे वालों का। इन्हें जो हुक्म मिलता है ये वो किए जा रहे हैं। तो इस लिहाज से हम ये नहीं ये चाहते कि ताजर जो हैं वो एक दफ़ा फिर सड़कों पर आएँ, हड़तालें करें, मगर ये गवर्नमेंट हमें मजबूर कर रही है कि हम ये काम करें और हम सड़कों पर आएँ। कल क्या होता है ये रब ने देखा है। तो इस लिहाज से हम इतने मजबूर हो गए हैं कि हम नहीं चाहते थे, इसलिए हमने 2-4 दिन सोचो विचार में लगाए। विचार लगाने के बाद हम इस रिजल्ट पर पहुँचे हैं कि एक तो हम आज शाम को यही गुलशन मार्केट में हमारा रो साहब बैठे हैं, गुलशन मार्केट के सदर, इनके यहाँ हम एक भरपूर एहतजाज करेंगे आज शाम 5 बजे। दूसरा बुध वाले दिन 30 तारीख है बुध को, बुध वाले दिन भी हम एक पूरे पाकिस्तान में, वो पूरे पाकिस्तान में एहतजाज किया जाएगा 30 अगस्त को।
کل دولت گیٹ میں بھی احتجاج ہے، چوک پہ صبح 12 بجے چوک دولت گیٹ پہ احتجاج ہوگا. پھر بدھ والے دن جو ہے وہ ہم آپ کو اناؤنس کر دیں گے، وہ پورے پاکستان کا احتجاج ہوگا جہاں بھی ہوگا. اس کے بعد ہم انشاءاللہ 2 ستمبر کو پورے ملک میں ہڑتال کریں گے. پورے ملک میں بھیجا اگر شٹ ڈاؤن کریں گے پورے ملک میں. اس کے باوجود اگر گورنمنٹ نہ مانے تو اگلا ہمارا کام ہوگا، جو کہ ہم ابھی بتانا تو نہیں چاہتے تھے، مگر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کے بعد ہم سول نافرمانی کی طرف جائیں گے، بلوں کو جلائیں گے، یہ بل پے نہیں کریں گے، چونکہ یہ ہماری مجبوری ہے. گورنمنٹ اگر یہ چاہتی ہے کہ آپ ادھر آ کر بزنس کو دیکھیں تو سارے دن ہمارے ساتھ آ کر بیٹھیں کہ ایسے دکاندار جو بیچارے رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، سارا دن بیٹھ کر چلے جاتے ہیں، ان کی بسم اللہ نہیں ہوتی. یہ کاروبار کے حالات ہو گئے ہیں. رینٹ ان کے پاس نہیں ہے، گھر کے رینٹ ہیں، 6 بچے ہیں، وہ بیچارے مجبور ہو رہے ہیں کہ ہم کیا کریں. پہلے ہم کہتے تھے کہ جی آپ ہڑتال میں ہم جا رہے ہیں، آپ کریں یہ پرابلم آ رہے ہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ اب تاجر کہہ رہے ہیں، عام دکاندار کہہ رہا ہے، عام شہری کہہ رہا ہے کہ جی آپ کب ہڑتال کریں گے، اب تو آپ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس لحاظ سے میں ایک دفعہ پھر گورنمنٹ آف پاکستان کو کہوں گا کہ خدا کے لیے آپ کیئر ٹیکر ہیں، اتنا بوجھ عوام کے اوپر ڈالیں جتنا عوام برداشت کر سکیں. کہیں یہ نہ ہو کہ کوئی الٹا کام ہی پڑ جائے اور نہ ہم رہیں نہ آپ رہیں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ تاجروں کو لیو دیں. سنا ہے کہ گورنمنٹ نے آج کوئی وزیر اعظم صاحب نے اجلاس بلایا ہے. نظر تو نہیں آتا کہ وہ واپس لیں، کیونکہ ان کا IMF سے معاہدہ ہے تو بڑا مشکل. مگر یہ پاکستانی عوام جو کہ 25 کروڑ کی آبادی اس ملک میں ہے، وہ پس کر رہ گئی ہے، سوائے اس کے کہ جو 1-2% ہیں جن کو محسوس نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. ان کی جیسے کمائیاں بجلی کو دیکھ لینا. کل 75 سال بعد یہ پہلی دفعہ اعلان ہوا ہے کہ 17 گریڈ سے اوپر جو ہیں ان سے یونٹ واپس لیے جا رہے ہیں. تو جو نیچے والے ہیں ان سے کیوں نہیں واپس لیتے؟ ان سے بھی واپس لینا. یہ لاکھوں یونٹ ایسے ہیں جو بجلی کے ضائع ہو رہے ہیں، جو یہ فری میں دے رہے ہیں. اگر ان کو یہ واپس لیں تو میرا نہیں خیال کہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہماری بجلی کے ریٹس جو ہیں وہ اور کم ہو جائیں گے. اب ایک اور کام آیا ہوا تھا کہ سوشل میڈیا پہ یہ چلا ہوا ہے کہ یہ دیکھو نا جی، یہ جو معاہدے بے نظیر صاحبہ نے کیے تھے یہ وہ آ رہے ہیں، ہم اتنے فری میں پیسے دے رہے ہیں، ہم بجلی کو استعمال نہیں کر رہے. تو کس نے کہا؟ کو تاجروں نے تو یا کو عوام نے تو نہیں کہا تھا نا کہ یہ آپ ایسے معاہدے کریں. انہوں نے کی ہیں یا نہیں کی ہے، یہ ان کا کام ہے. آپ ایسے وزیر اعظم جو ہیں بلاتے ہیں تو انہیں روکیں. عوام کی فلاح و بہبود کے لیے جب تک آپ کام نہیں کریں گے تو عوام تو پس کر رہ جائے گی. ہمارے پڑوس میں دیکھ لیں، چاہے افغانستان کو دیکھ لیں، ایران کو دیکھ لیں، انڈیا کو دیکھ لیں. جب ہم اکٹھے آزاد ہوئے ہیں ہماری آبادی 25 کروڑ کی ہے، انڈیا کی آبادی 1.5 ارب سے زیادہ ہے. وہ اتنا اسٹیبل ہو گیا ہے کہ وہ تو چاند میں جا پہنچا، تو ہم اپنی زمین نہیں صحیح کر سکے. تو حالت یہ ہے. تو اس لحاظ سے میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت زیادہ انہوں نے کتنے 100% بڑھا دیا ہے. ہر مہینے بعد آئے گا، پہلے 2 مہینے بعد آتا. ہاں، اور ہر مہینے کے بعد، چلو ہر مہینے کے بعد تو یہ ہے کہ وہ ایک آسانی ہے. مگر یہ جو جتنے 100% انہوں نے بڑھایا یہ ہم ہرگز نہیں دیں گے بالکل، جب تک یہ اسے صحیح نہیں کرتے. میں نے پھر کہا ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ پورا پاکستان کے تاجر بھی عوام بھی یہ سول نافرمانی کی طرف آ جائے. میں گورنمنٹ کو کہتا ہوں، واسا والوں کو بھی کہتا ہوں کہ عقل کے ناخن لیں، اتنا خون نہ چھوڑیں. اب تو خون ہی نہیں ہے، میرا جو پانی رہ گیا وہ بھی ختم ہونے کو ہے. تو وہ، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں ایک بات یہاں کرنا بھول گیا کہ یہ 1 دن کا میچ ہے ملتان میں، اور یہ آج سے سنا کہ یہاں پر چوک نواں شہر جو ہے یہ دوبارہ بند کر رہے ہیں اور 6 دنوں کے لیے. یہ ہمارے لیے کیا عذاب ہے. ہمارے یہ تاجر یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، ہماری یہ 18 تنظیمیں 20 تنظیمیں یہاں کی، یہ ساری گھنٹہ گھر سے لے کر یہ LMQ روڈ، یہ سارا جو ہے کلمہ چوک تک اور ادھر ڈیرے اڈے تک یہ سارے متاثر ہوتے ہیں. میں DC سے اور کمشنر سے مطالبہ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے وہ کام کرو. آپ لے لو، آپ آدھا راستہ لے لو، انہوں نے 1-آدھے گھنٹے کے لیے جانا ہے اور پھر واپس آنا ہے. اس کے لیے 6 دن جو ہے وہ سارے چوکوں کو بلاک کر دینا. پہلے ہی بزنس نہیں ہے تو یہ پھر ہم احتجاج پہ آتے ہیں تو پھر یہ کہتے ہیں کہ جی آپ احتجاج کیوں کرتے ہیں. تو اس لیے میں کمشنر ملتان سے کہوں گا کہ پچھلی دفعہ جو انہوں نے بنایا تھا اس سے چلو یہ ہو گیا تھا کہ تھوڑے سے تاجر بھی وہ ہو گئے تھے، تھوڑا سا راستہ کھول دیا تھا آدھا، اور یہ اسی پلان کو جو ہے وہ آگے لے آئے.